हेलो दोस्तों, उर्दू ज़ुबान यूट्यूब चैनल पर आपका फिर से इस्तकबाल है। मैं आज आपके लिए संविदा शिक्षक वर्ग 3 की उर्दू पेडागोजी के कुछ क्वेश्चन लेकर आई हूँ। ये क्वेश्चन वन लाइनर के थ्रू है, क्योंकि अगर मैं ज़्यादा लॉन्ग करूँगी तो टाइम भी लगेगा और वीडियो भी बड़ी बन जाएगी, इसलिए ये सिर्फ वन लाइनर ही है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो अपने दोस्तों तक शेयर करें ताकि वो इससे फैज़याब हो सकें। मेरा मकसद व्यूज़ बढ़ाना नहीं, जो इल्म मेरे पास है उसे लोगों तक पहुंचाना है। हमारा टेलीग्राम चैनल है उर्दू ग्रुप, आप इसे ज्वाइन करिए। यहाँ पर आपको वीडियो की लिंक मिल जाएगी। हमारा टॉपिक हर्ब से रिलेटेड चल रहा था, अब हम उसके आगे पढ़ेंगे। हे से मिलकर बनने वाले हुरूफ को मुरक्कब हुरूफ कहते हैं। जितने भी वर्ड हे दो चश्मीन से मिलकर बनते हैं उसे हुरूफ मुरक्कब कहते हैं। इनकी कुल तादाद 14 है, ये कुल 14 तादाद में है। जैसे टे प्लस है ठे, जीम प्लस है झे, छे प्लस है छा, दाल प्लस है धा, डाल प्लस है ढा, ड़े प्लस है ड़े, काफ प्लस है खे, गाफ प्लस है घे, लाम प्लस है लेह, मीम प्लस है मेह और नून प्लस है नेह। ये कौन से हरूफ कहलाते हैं? है दो चश्मीन से जो मिलकर बने हुए होते हैं उसे हुरूफ मुरक्कब कहते हैं। इसके आगे है बाकी दूसरी ज़बान से, मतलब उर्दू का हम पढ़ रहे थे कि कितने हरूफ कहाँ से लिए गए हैं, तो बाकी दूसरी ज़बान से कितने लिए गए हैं? 2 हरूफ। कौन कौन से? हमज़ा और है दो चश्मीन। हमने पहले वाली क्लास में पढ़ा था कि उर्दू में अरबी से कुल 28 वर्ड लिए गए हैं और हिंदी से 4 वर्ड लिए गए हैं और फ़ारसी से भी कुल 4 वर्ड लिए हैं और 2 वर्ड किससे लिए गए हैं? 2 वर्ड अदर ज़बान से लिए गए हैं। तो ये कुल मिला के इसके अंदर 14 हम क्या मिला देंगे? 14 हम मिला देंगे मुरक्कब हुरूफ। तो ये कितने हो गए टोटल? 52। कितने हो गए? ये 52 हो जाएंगे। मुरक्कब हुरूफ मिला के कुल 52 हुरूफ हो जाएंगे। देखो यहाँ लिखा हुआ है अरबी से कुल 28 वर्ड लिए गए हैं, फ़ारसी से कुल 4 हरूफ लिए गए हैं और हिंदी से 4 हरूफ लिए गए हैं और 14 जो है वो मुरक्कब हरूफ लिए गए हैं और 2 अदर लिए गए हैं। इस तरह कुल कितने हो गए? 52 हो गए। इसके बाद है हमारा मुंशी चिरौंजी लाल ने कहा है, ये कॉल है, यहाँ से ये कॉल स्टार्ट हो रहे हैं। मुंशी चिरौंजी लाल ने कहा है जो हिंदुस्तानी फ़िलोलॉजी हैं कि उर्दू में कुल 35 हरूफ होते हैं। अगर कॉल आ जाए कि ये किसने कहा है कि उर्दू में सिर्फ 35 हरूफ होते हैं तो आपको टिक लगाना है मुंशी चिरौंजी लाल, मुंशी चिरौंजी लाल। उसके बाद है डॉक्टर शरीफुद्दीन इस्लाही, इन्होंने बताया है कि उर्दू में 45 हरूफ होते हैं। डॉक्टर शरीफुद्दीन इस्लाही ने बताया है कि उर्दू में कुल 45 हरूफ हैं। उसके बाद है डॉक्टर फरमान शेखपुरी, डॉक्टर फरमान शेखपुरी ने बताया है कि उर्दू में 50 हरूफ हैं। कितने हरूफ हैं? उर्दू में 50 हरूफ हैं। इसी तरह आगे मौलवी अब्दुल हक, मौलवी अब्दुल हक को बाबाए उर्दू कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बाबाए उर्दू। ये भी आ सकता है कि बाबाए उर्दू किसे कहा जाता? आप कहेंगे मौलवी अब्दुल हक को कहा जाता है। इन्होंने बताया कि उर्दू में कुल 52 हरूफ हैं। आपको बिल्कुल ध्यान रखना है क्योंकि मौलवी अब्दुल हक जो हैं वो उर्दू के बाबाए उर्दू कहलाते हैं, इसलिए इनके कौल को आपको बिल्कुल ज़हन नशी कर लेना है।
اس کے آگے ہے اپنے خیالات، جذبات اور احساسات کو ظاہر کرنے اور اسے دوسروں تک پہنچانے کا بہترین ذریعہ زبان ہے۔ کوشچن آیا تھا زبان کیا ہے، تو ہم اس میں لگائیں گے اپنے خیالات، جذبات اور احساسات کو ظاہر کرنے اور اسے دوسروں تک پہنچانے کا جو بہترین ذریعہ ہے وہ زبان ہے۔ اس کے بعد ہے زبان کچھ مخصوص آوازوں کا مجموعہ ہے۔ اگر کچھ آئے کہ زبان ہے اور کسی آپشن میں یہ لکھا ہو زبان کچھ مخصوص آوازوں کا مجموعہ ہے تو آپ کو کیا کرنا ہے، اسے بھی کریکٹ کرنا کے آنا ہے۔ نیکسٹ ہے بنیادی آوازوں کو لکھنے کے لیے جو شکلیں اور علامت استعمال کی جاتی ہے انہیں حروف تہجی کہا جاتا ہے۔ اگر کوشچن آئے حروف تہجی ہیں ان میں سے تو آپ آپشن میں ہوگا بنیادی آوازوں کو لکھنے کے لیے جو شکلیں اور علامت استعمال کی جاتی ہے انہیں حروف تہجی کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہے ہجے کا مطلب ہے حروف کی آواز اور ان کی حرکات۔ اگر کوشچن آ جائے ہجے کا مطلب کیا ہے اور آپشن میں کہیں لکھا ہو حروف کی آواز اور ان کی حرکات تو آپ کو کیا کرنا ہے، اس آپشن پہ ٹک لگانا ہے۔ ہجے کا مطلب ہے حروف کی آواز اور ان کی حرکات۔ نیکسٹ ہے اس کے آگے حروف کو تحریری شکل میں لانے کا نام ہی حروف ہے۔ جب ہم حروف کو لکھیں گے اس کا نام ہی کیا ہے، حروف۔ جس طرح میں نے لکھا ہے کاف، یہ کیا ہے، حروف۔ جب ہم اسے لکھیں گے تحریری شکل میں لانے کا مطلب ہی کا نام ہی کیا ہے، حروف ہے۔ اس کے آگے ہے اس لیے ان حروف کو حروف تہجی کہتے ہیں۔ جب ہم اسے لکھتے ہیں تو اس حروف کو حروف تہجی کہا جاتا ہے۔ اب میں نے ایک ڈائیگرام بنایا ہے حروف تہجی، اس کی کل تعداد 52 ہے۔ کل حروف تہجی کی تعداد 52 ہے، جس میں سے 38 جو حرف ہیں وہ مفرد حروف کہلاتے ہیں۔ کیا کہلاتے ہیں، مفرد حروف کہلاتے ہیں، جبکہ جو 14 حروف ہیں وہ کیا کہلاتے ہیں، مرکب حروف کہلاتے ہیں۔ کیا کہلاتے ہیں، مرکب حروف کہلاتے ہیں۔ 14 حروف مرکب حروف کہلاتے ہیں۔ اب جو مفرد حروف ہے اس میں کون کون سے حروف آ جاتے ہیں، الف سے لے کر یہ تک کے جتنے بھی حروف ہیں وہ مفرد حروف کہلاتے ہیں۔ الف سے لے کر یہ تک جتنے بھی حروف ہیں وہ مفرد حروف کہلاتے ہیں۔ یہ بھی دو پارٹ میں ہیں، یہ مفرد حروف دو پارٹ میں ہیں، ایک ہے حروف صحیح اور ایک ہے حروف علت۔ آسانی سے سمجھیں گے، اگر ہم حروف علت کو دیکھتے ہیں جسے کہتے ہیں انگلش میں واویلز، تو یہ اردو میں 3 واویلز ہیں۔ یہ کوشچن میں لکھنا بھول گئی، آپ دھیان رکھیے گا۔ اردو میں 3 واویلز ہیں، ایک ہے الف، دوسرا ہے واو اور تیسرا ہے چھوٹی ای۔ اردو میں کتنے واویلز ہیں، 3 واویلز ہیں۔ انہیں کیا کہتے ہیں، حروف علت۔ ان کی تعداد کیا ہے، 3 ہے نا۔ الف سے لے کر یہ تک میں ہم پورے 3 حروف نکال لیں گے، الف، واو، یہ، اور باقی جو ورڈ بچیں گے ان ورڈ کو حروف صحیح کہیں گے۔ کیا کہیں گے، ان ورڈ کو حروف صحیح کریں گے۔ ان حروف صحیح کی تعداد کل 35 ہے۔ کتنی تعداد ہے ان کی، کل تعداد 35 ہے۔ اور حروف صحیح کو کبھی کبھی مصمتیں بھی لکھا جاتا ہے، تو آپ دھیان رکھیں گے آپشن میں یا تو آئے گا حروف صحیح کی کل تعداد کتنی ہے تو آپ لگائیں گے 35، اور اگر آپشن آئے گا مصمتیں کسے کہتے ہیں تو آپ لکھیں گے حروف صحیح کو ہی کیا کہتے ہیں، مصمتیں کہتے ہیں۔ اسے انگلش میں کانسوننٹ کہتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں انگلش میں، کانسوننٹ کہتے ہیں۔ یہاں پر ایک نوٹ ہے، اردو زبان میں استعمال ہونے والے حروف تہجی کی تعداد 38 ہے۔ کیا ہے، اردو زبان میں استعمال ہونے والے حروف تہجی کی کل تعداد 38 ہے۔ نیکسٹ ہے
اردو رسم الخط کا بنیادی ڈھانچہ منحصر ہے عربی پر۔ ظاہر سی بات ہے کہ اردو میں عربی کے کل 28 حروف ہیں، تو اس کا ڈھانچہ کس پر ہوگا؟ اس کا بنیادی رسم الخط کا جو ڈھانچہ ہے وہ عربی پر ہی منحصر ہوگا۔ نیکسٹ ہے، اردو میں عربی زبان کے تمام بنیادی حروف پائے جاتے ہیں۔ اردو میں عربی زبان کے تمام جو بنیادی حروف ہیں وہ پائے جاتے ہیں۔ اگر کوشچن آ جائے خالص عربی حروف کی تعداد کتنی ہے؟ اردو میں خالص عربی حروف کی تعداد کتنی ہے جو صرف اردو میں ہی لیے گئے ہیں؟ تو وہ تعداد ہے 8۔ کتنی تعداد ہے؟ 8 تعداد ایسے حروف کی ہے جو صرف خالص عربی حروف ہیں۔ اردو میں مشترکہ حروفوں کی تعداد 22 ہے۔ مطلب مشترکہ مطلب ملے جلے، دوسری زبان میں بھی اس کا استعمال کیا جاتا ہے، تو ان کی تعداد کتنی ہے؟ 22 ہے۔ اردو میں مشترکہ حروف کی تعداد 22 ہے۔ نیکسٹ ہے حروف عطف۔ جو دو الفاظوں کو جوڑتا ہے اسے حروف عطف کہتے ہیں۔ جو دو الفاظوں کو جوڑتا ہے اسے حروف عطف کہا جاتا ہے، جیسے نیک و بد، جس کے بیچ میں کیا لگا ہے؟ واو۔ واو جو لگا ہے وہ بیچ میں دو ورڈ کو جوڑ رہا ہے، اس لیے یہ واو کو کیا کہیں گے ہم؟ حرف عطف۔ آمد و رفت۔ آمد و رفت میں بیچ میں واو لگا ہے، آمد اور رفت ان دونوں کے بیچ میں لکھا ہے واو، تو یہ کیا ہو گیا؟ آمد و رفت۔ یہ دونوں کس کے اگزامپل ہیں؟ حرف عطف کے اگزامپل ہیں۔ نیکسٹ ہے نون گنہ صرف حروف علت کے بعد ہی آتا ہے۔ جب بھی نون گنہ آئے گا وہ کب آئے گا؟ حروف علت کے بعد آئے گا۔ اور اردو میں کل کتنے حروف علت ہیں؟ کل 3 حروف علت ہیں۔ کون کون سے؟ الف، واو اور چھوٹی ے۔ جب بھی نون گنہ کا استعمال کیا جائے گا، کیا حروف اس کے پہلے ہوگا؟ یا تو الف ہوگا، یا تو واو ہوگا، یا تو چھوٹی ے ہوگا۔ تو اس طرح ہم دیکھتے ہیں، جیسے جھوپڑی، دیکھیے یہ ورڈ ہے جھوپڑی۔ جھوپڑی میں واو کے بعد نون ہے، واو کے بعد نون ہے۔ اگر کوشچن آ جائے جو جھوپڑی ورڈ ہے اس میں جو نون ہے کیا وہ نون گنہ ہے؟ تو آپ کیا آنسر کریں گے؟ یس۔ اسی طرح ہے جاں، یہ الف ہے، جیم الف اور نون گنہ، تو یہ کیا ہو گیا؟ جاں۔ جاں الف کے بعد نون گنہ آیا ہے، کس کے بعد آیا ہے؟ الف کے بعد نون گنہ آیا ہے، تو یہ کیا ہے؟ نون گنہ۔ اسی طرح ہے زباں، زباں، یہاں پر بھی الف کے بعد جو ہے نون گنہ آیا ہے، اسے کیا کہیں گے؟ نون گنہ۔ اور ہمیشہ دھیان رکھنا ہے کہ جو نون گنہ ہے صرف حروف علت کے بعد ہی آتا ہے۔ نون گنہ ہمیشہ کیا ہوتا ہے؟ حروف علت کے بعد ہی آتا ہے۔ نیکسٹ ہے حروف شمسی نام الشمس سے لیا گیا ہے۔ یہ سارے کوشچن کسی نہ کسی ایگزام میں آئے ہوئے ہیں، سی ٹیٹ ایگزام کے آئے ہوئے کوشچن کو یہاں لیا گیا ہے، تو یہ بہت امپورٹنٹ ہو جاتے ہیں۔ حروف شمسی نام لیا گیا ہے الشمس سے، ایک ورڈ ہے عربی کا الشمس سے، اس کا ہم نے اردو میں نام لیا ہے حروف شمسی۔ اس کی کل تعداد 14 ہے۔ حروف شمسی کی کل تعداد کتنی ہے؟ 14 ہے۔ یہ کوشچن بھی آیا ہوا ہے کہ حروف شمسی کی کل تعداد کتنی ہے، آپ کو دھیان رکھنا ہے، اس کی کل تعداد 14 ہے۔ اب دیکھتے ہیں آگے، حروف شمسی میں ال کا لام خاموش رہتا ہے۔ جب ہم حروف شمسی کا استعمال کرتے ہیں، جب ہم الف اور لام لکھتے ہیں، جسے لکھا تو جاتا ہے لیکن وہ خاموش رہتا ہے، جیسے سائلنٹ ورڈ رہتا ہے نا انگلش میں سائلنٹ ورڈ، اسی طرح اردو میں بھی کیا ہوتا ہے؟ حروف شمسی ہوتا ہے جس الف کا لام جو رہتا ہے سائلنٹ ہوتا ہے، جیسے عبدالستار، جیسے یہاں لکھا ہوا ہے عبدالستار، تو ہم نے لام تو نہیں پڑھا، عبدالستار تو نہیں پڑھا، ہم نے کہا عبدالستار، تو یہ لام کیا ہے؟ خاموش ہے، تو یہ ورڈ کیا ہو گیا؟ حروف شمسی ہو گیا۔ اسی طرح آتا ہے حروف قمری۔ حروف قمری کی کل تعداد کتنی ہے؟ 14 ہے۔ حروف قمری کی کل تعداد
14 है। हरूफ कमरी में अलिफ लाम लगाने पर बोला जाता है। जब हम हरूफ शमसी लिखते हैं तो उसमें अलिफ लाम लगाया तो जाता है लेकिन पढ़ा नहीं जाता है, जबकि हरूफ कमरी में अलिफ लाम लिखा भी जाता है और पढ़ा भी जाता है। जैसे अब्दुल मुजाहिद, क्या नाम है? अब्दुल मुजाहिद। हमने अब्दुल में लाम भी पढ़ा और मुजाहिद भी पढ़ा, तो क्या हो गया? ये हरूफ कमरी हो गया। नेक्स्ट है मुबालगा। अब यहाँ से जो क्वेश्चन है वो मुबालगा के हैं, 2 क्वेश्चन। मुबालगा लफ्ज़ के मायने किसी बात को बढ़ा चढ़ा कर बयान करना है। अगर क्वेश्चन आ जाए मुबालगा लफ्ज़ के मायने क्या हैं, तो उसके मायने हैं किसी बात को बढ़ा चढ़ा कर बयान करना मुबालगा कहलाता है। किसी बात को बढ़ा चढ़ा कर बयान करना मुबालगा कहलाता है। नेक्स्ट है मुबालगा क्यों इस्तेमाल करते हैं। देखो, शायर अपने शेर में क्या करता है? मुबालगे का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करता है, तो उसमें जो हकीकत है उसे तस्लीम नहीं किया जाता है। मतलब किसी चीज़ को इतना बढ़ा चढ़ा कर बताना कि हमारा जहन उसकी हकीकत को कबूल ही नहीं करे, तो ऐसी चीज़ को क्या कहते हैं? मुबालगा कहते हैं। इसमें लिखेंगे हम, शायर अपने शेर में किसी चीज़ की अच्छाई या बुराई को इतनी ज़्यादा बयान करे कि उसे हमारा अक्ल तस्लीम ना करे, उसे मुबालगा कहते हैं। जो हमारी अक्ल है वो उसे तस्लीम ही नहीं करे कि ऐसा भी हो सकता है, ऐसी बात को क्या कहते हैं? मुबालगा कहते हैं। नेक्स्ट है किसी बात को, ये क्वेश्चन आया था, क्वेश्चन ये, किसी बात को हद से ज़्यादा बढ़ा चढ़ा कर बयान करना, ऐसी बात कहना जो मुमकिन ना हो, उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं मुबालगा। किसी बात को हद से ज़्यादा बढ़ा चढ़ा कर बयान करना, यानी ऐसी बात कहना जो मुमकिन ही ना हो, उसे क्या कहते हैं? उसे मुबालगा कहा जाता है। नेक्स्ट है कलमा। कलमे की किस्में। कलमे की कुल 3 किस्में हैं, इस्म, फ़ाल और हरूफ। कितनी किस्म बताई गई हैं? कलमे की 3 किस्में, इस्म, फ़ाल और हरूफ। कुछ माहिरीन ने ज़मीर और सिफत को भी कलमे की किस्म माना है। कुछ माहिर हैं, उन लोगों ने क्या कहा है? जो ज़मीर है और जो सिफत है उसको भी क्या कहा है? कलमे की किस्म माना है। इस तरह कलमे की कुल 5 किस्में हैं। हमने भी पढ़ा था कि कलमे की 3 किस्में हैं। कौन कौन सी? इस्म, फ़ाल और हरूफ। लेकिन कुछ माहिरों ने ज़मीर और सिफत को भी कलमे की किस्म माना है। इस तरह कुल कितनी हो गई? 5 किस्में हो गई, इस्म, फ़ाइल, हरूफ, ज़मीर और सिफत। इसके आगे का हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ी हो जाएगी। आप इसे अपने दोस्तों तक ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि वो भी इससे फैज़याब हो सकें। वीडियो को आखिरी तक देखने के लिए शुक्रिया, और इस वीडियो को अपने उन दोस्तों तक पहुंचाइए जिनका उर्दू MPTET में एग्ज़ाम है। लाइक करें, अपने दोस्तों तक पहुंचाएं और सब्सक्राइब करें।